اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، دیسی لیب سے ایک بار پھر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ناظرین، آج ہم بات کریں گے برج میزان اکتوبر 2018 کے۔ اس مہینے میں معاملات محبت میں پچھلے ماہ بہتری آنا شروع ہو گئی تھی۔ آپ کا محبت کا سیارہ مریخ الٹی چال سے نکل آیا اور یہ پورا مہینہ آپ کے پانچویں یعنی تفریحی سرگرمیوں کے گھر میں گزارے گا۔ اس کے علاوہ یہ اپنے عمومی مدار پر واپس آ چکا ہے، اس لیے آپ بھی اپنے عمومی حلقے میں لوٹ آئے ہیں۔ جیسا کہ پہلے ذکر ہوا، محبت کا سیارہ اگر پانچویں گھر میں ہو تو کوئی سنجیدہ تعلقات یا تعلق بنانے کا خیال دل سے نکال دینا چاہیے۔ اس گھر میں محبت کی نوعیت ہمیشہ غیر سنجیدہ اور وقتی تفریق تک محدود رہنے کی ہوتی ہے۔ پانچ تاریخ کو زورہ الٹی چال کا شکار ہو جائے گا اور شاید آپ بھی الٹے پیروں چلتے ہوئے کسی تعلق سے باہر نکل آئیں گے۔ تفریح کا سالانہ دور عروج 23 تاریخ تک جاری رہے گا، اس سے اچھی طرح لطف اٹھانا چاہیے آپ کو۔ آپ کے پہلے گھر کی قوت نہ صرف جسم کی ناز برداری میں آسانی مہیا کرتی ہے بلکہ آپ کو یہ سہولت بھی دیتی ہے کہ آپ جسم کو اپنی من چاہی ساخت دے سکے۔ 23 تاریخ کو سورج آپ کے دولت کے گھر میں داخل ہو جائے گا اور آپ مالی امور کے سالانہ دور عروج میں داخل ہو جائیں گی۔ یہ مہینہ خوشحالی سے عبارت نظر آتا ہے، آپ کا دولت کا گھر بھرپور قوت میں ہے۔ یہاں موجود سبھی سیارے سات فطرت کے حامل ہیں۔ سونے پر سہاگا یہ ہے کہ 2 تاریخ کو پلوٹو بھی الٹی چال سے نکل آیا ہے، آپ کا کھویا ہوا اعتماد لوٹ آئے گا، سوچ واضح ہو جائے گی اور آپ بہتر فیصلہ کر سکیں گے۔ 23 تاریخ کے آس پاس مختصر مدتی سیارے آپ کے صحت اور کام کے سیارے نپچون پر 7 نظرات ڈالنا شروع کر دیں گے۔ روزگار کے متلاشیوں کے لیے یہ اچھی خبر ہے، جو برسر روزگار ہے انہیں بھی اضافی کام کے مواقع حاصل ہوں گے۔ تاہم اگر مستقل نوعیت کی ملازمت کا موقع ملے تو پہلے ہر پہلو اچھی طرح دیکھ بھال لیجئے، کیونکہ نپچون اس وقت بھی الٹی چال میں پسا ہوا ہے۔ گزشتہ ماہ کے مقابلے میں اس ماہ آپ کی صحت بہت بہتر ہے۔ گزشتہ ماہ مریخ برج دلو میں داخل ہو گیا تھا جس سے آپ کو فائدہ ہوا، اس وقت بھی 2 طویل مدتی سیارے آپ پر مخالفانہ نظرات ڈال رہے ہیں، تاہم دیگر سیارے یا تو آپ پر اچھی نظر ڈال رہے ہیں یا آپ سے لا تعلق ہے۔ 23 تاریخ کے بعد جب نپچون کو مثبت انگیخت ملنا شروع ہوگی تو صحت میں مزید بہتری آئے گی۔ ناظرین، اس مہینے جو آپ کے لیے مثبت اثرات کے عامل دن ہیں وہ 1, 8, 9, 17, 18, 19, 27 اور 28 ہے، اور جو منفی اثرات کے حامل دن ہیں وہ 2, 3, 5, 6, 22, 23, 29 اور 30 ہے۔ محبت برے دن آپ کے لیے 1, 2, 3, 8, 9, 10, 11, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 27, 28, 29 اور 30 ہے۔ مالیات کے لیے بہترین دن آپ کے لیے 2, 3, 6, 7, 10, 11, 15, 16, 20, 21, 25, 26, 29 اور 30 ہے۔ کیریئر کے حوالے سے آپ کے لیے بہترین دن 1, 2, 3, 8, 9, 18, 19, 29 اور 30 ہے۔ ناظرین، اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گئی ہے تو
देसी लैब ज़रूर सब्सक्राइब कर ले और साथ ही घंटी के बटन पर क्लिक कर ले ताकि हमारी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। शुक्रिया।